क्योंकि पिछले दिनों में दहशत गर्दी की वारदातें जो है वो बढ़ गई हैं और जो मर्ज्ड एरियाज़ हैं वहाँ पे भी पाकिस्तान की अफवाज के सिपाही और अफसर शहीद हुए हैं। और 2 दिन पहले इस्लामाबाद में भी वारदात हुई और मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर ने ये फरमाया कि जी ये टेररिस्ट एक्ट है और उसको क्लेम भी किया। और कल का भी जो अनारकली का एक्ट है उसमें 2 मुतज़ाद बातें आ रही हैं कि बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी क्लेम कर रही है जबकि इंटीरियर मिनिस्टर जो हैं वो कह रहे हैं कि टीटीपी ने ये एक्ट किया है। तो आपके तवस्सुत से मैं ये चाहूँगा कि इंटीरियर मिनिस्टर अगर हाउस में तशरीफ़ लाएं और आके ये बात क्लियर करें कि ये जो वारदातें बढ़ रही हैं क्या ये बात साबित नहीं करती कि जो हुकूमत ने टीटीपी के साथ अपीज़मेंट और गुफ्तगू और नेगोशिएशंस की पॉलिसी अपनाई थी वो गलत थी और आज एक बार फिर मुल्क जो है वो दहशतगर्दी की लपेट में है। लिहाजा आपसे मेरी इस्तदा है कि इंटीरियर मिनिस्टर को बुलाएं और कल जो उन्होंने एक इंटरव्यू प्राइवेट टीवी चैनल पे दिया उन्होंने टीपीपी के अलावा जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस शाम में इराक में इधर उधर हैं उनके लिए भी बात की है। लिहाजा आई वुड काइंडली रिक्वेस्ट यू। थैंक यू सर। जी लीडर ऑफ द अपोजिशन सर। लीडर ऑफ द अपोजिशन सर एक सेकंड। जी सर। जनाब चेयरमैन, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट इशू पे आज रेज़ किया है ऑनरेबल रज़ा रब्बानी साहब ने। तो मैं समझता हूँ हमें कंसर्न है कि ये इस किस्म के टेररिस्ट एक्टिविटीज़ बढ़ रही हैं पाकिस्तान में और उससे हमारे जो फ़ौजी भाई हैं वो भी महफूज नहीं हैं और जितने भी हमारे सिक्योरिटी के लोग हैं वो भी महफूज नहीं हैं। तो आई एग्री विद रज़ा रब्बानी साहब कि आपको इंटीरियर मिनिस्टर साहब को कहना चाहिए यहाँ आकर ब्रीफ भी करें। थ्रू मीडिया हमें समझ नहीं आ रही। जी सर। जी इसी बात पे गुजारिश कर रहा हूँ कि हमारे मुल्क के अंदर और मुल्क से बाहर जो दुश्मन अनगिनत हैं और ये कोई इस हुकूमत का नहीं बल्कि साबका सारी हुकूमतों पर बल्कि पाकिस्तान सब जब से वजूद में आया इस किस्म के वाक़यात होते रहे जिनकी हम मुकम्मल तौर पर मज़म्मत करते हैं। और उसके साथ साथ जिस तरीके से दोनों शख्सियात ने ये कहा कि इंटीरियर मिनिस्टर को आना चाहिए, मैं भी कहता हूँ कि हमारी हुकूमत अकाउंटेबल है, वो आकर यहाँ पर इस बात की वजाहत करें पूरी तफसील से कि ये वाक़यात का तसलसल जो शुरू हो चुका है इसका पस मंज़र क्या है और किस तरफ जो है जा रहा है और उसमें हमारी हुकूमत या हमारी जो सिक्योरिटी एजेंसीज़ हैं जगह जगह पर वो अपना क्या किरदार अदा कर रही हैं ताकि आवाम को भी और इस हाउस को भी एतमाद में लिया जाए। मैं बिल्कुल इसकी वजाहत के साथ और इसकी तो एक तौसीक करता हूँ कि ये बड़ा अच्छा कदम है कि वो आकर के मेरा ख्याल है कि इसी सेशन के अंदर आके इसकी वजाहत करें, बड़ा ज़रूरी है। जी ठीक। जी आज़म नज़ीर तारड़ साहब। शुक्रिया फिर आपको देता हूँ सर। मैं बिल्कुल मनो तायद करता हूँ रज़ा रब्बानी साहब ने जो बात की और जो लीडर ऑफ अपोजिशन, बल्कि अच्छी बात है आज उधर से भी ये बात आई। वज़ीर दाखिला की बड़ी कुलीदी ज़िम्मेदारी है कि मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल के बारे में एक तो वो ख़ुद भी आगाह रहें और दूसरा पार्लियामान को कम अज़ कम आगाह रखें। और मैं इस मुतालबे की पुरज़ोर हमायत करता हूँ कि वज़ीर दाखिला को ऐवान में बुला के वो ऐवान को ब्रीफ करे और आइंदा के लिए क्या लाहे अमल है, क्योंकि अगर हमारे शहरों तक दोबारा दहशतगर्द घुस आए हैं और अगर उन्होंने पाकिस्तान के दिल पे हमला किया है तो उस पे गवर्नमेंट का रिएक्शन और फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन क्या है। बहुत शुक्रिया जनाब चेयरमैन। जी मुश्ताक सर। चेयरमैन गुज़िश्ता नंबर पे चल रहा हूँ, देख अभी आपकी बारी इसके बाद आ गई। गुज़िश्ता मंगल को बाकी भी सारे पीछे माइक्स ऑन हो गए माशाल्लाह, तो फिर क्वेश्चन और नहीं होगा। जी चेयरमैन, गुज़िश्ता मंगल को एक दिन में 7 वाक़यात हुए हैं जिसमें इस्लामाबाद का वाक़या हुआ है, जाफर एक्सप्रेस जो है वो सिब्बी के अंदर उसके पटरी के ऊपर धमाका किया गया, उसको उड़ाने की कोशिश की गई। इसी तरह शेख अल्लामा अब्दुल हमीद रहमती जो बहुत बड़े आलिम थे पेशावर के, उनको दिन दहाड़े बाजार में कत्ल किया गया। ज़मीर गुल एडुकेट जो जी आपने बता दिया था उस दिन भी सर, थोड़ी शॉर्ट करें फिर बात नहीं होगी। जी ज़मीर गुल एडुकेट जो दरगई में है,
جی ٹھیک ہے جی ضمیر گل ایڈوکیٹ درگاہ میں اس کو دن دہاڑے قتل کیا گیا. بہت بڑے وکیل تھے. میں سمجھتا ہوں کہ وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ ہمارے ہاں سلیپر سیلز ہیں, تو وہ آئیں وضاحت کریں کہ یہ انٹیلیجنس ایجنسیاں ان کا سیکیورٹی پلان اور یہ کیا کر رہی ہیں کہ آج اسلام آباد بھی محفوظ نہیں ہے, لاہور بھی محفوظ نہیں ہے, پشاور بھی محفوظ نہیں ہے. ٹھیک, تھینک یو جی. سعدیہ عباسی صاحب جی. تھینک یو مسٹر چیئرمین. مسٹر چیئرمین, کل میں نے کالنگ اٹینشن نوٹس اسی ٹاپک پہ ڈالا تھا اور سیکریٹریٹ نے اس کو اتنا اہم نہیں سمجھا کہ آج کے ایجنڈا پہ لے کر آئیں. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے اور میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ایجنڈے کو سسپینڈ کر کے آج اس کے اوپر بات کرنے دیں, کیونکہ یہ ملک کی سلامتی کے ایشوز ہیں. 3 دن کے اندر لگاتار واقعات جو ہو رہے ہیں اور سیکیورٹی ایجنسیز کے اوپر جو اٹیکس ہو رہے ہیں, یہ بڑا سنگین مسئلہ ہو گیا ہے ملک میں لا اینڈ آرڈر کا. تو انٹیریئر منسٹر صاحب یہاں تشریف لائیں اور ممبرز کو موقع دیا جائے کہ وہ اپنی رائے کا اظہار کریں. تھینک یو مسٹر چیئرمین. جی کامران صاحب. سر یقیناً یہ افسوسناک واقعہ تھا کہ پاکستان کے دل پہ حملہ ہوا, اس سے پہلے دماغ پہ حملہ ہوا تھا شاید, مگر یہ پہلے ہاتھ اور پاؤں پہ تو روز حملے ہوتے ہیں ہم پہ, اور وہ تو ٹوٹے ہوئے ہیں, اور اس کو ہاتھ اور پاؤں کا تو کسی کو خیال ہے نہیں ہے. سر ایشو یہ نہیں ہے کہ یہ کل کیا واقعہ ہوا, اس میں کتنے لوگ مرے اور کتنے جو ہے نا لوگ زخمی ہوئے. شاید ایشو یہ ہے کہ کن پالیسیوں کی وجہ سے یہ ہوا کرتا ہے, اور آیا ہم اس پالیسیوں پہ بات کرنے کے لیے اس ہاؤس میں تیار ہیں؟ کیا اس ہاؤس میں یہ سب کچھ لانے کے لیے ہم تیار ہیں؟ جب تک آپ نہیں لائیں گے, جب تک اس مسئلے کے تہ تک نہیں پہنچیں گے, اس وقت تک یہ بلوچستان میں بھی ہوتا رہے گا, اس وقت تک لاہور میں بھی ہوتا رہے گا, اس وقت تک اسلام آباد میں بھی ہوتا رہے گا. جی سر. ان کی وجہ سے یہ مسائل پیدا ہوئے ہیں. اگر نہیں ٹھیک کرنا تو پھر یہ اسی طرح سے روز دھماکے ہوا کریں گے. تھینک یو. عرفان صدیقی صاحب. بہت شکریہ جناب چیئرمین. نہایت اہم موضوع ہے یہ, اور میں اس میں یہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ دہشت گردی کی جو ایک تازہ لہر پورے ملک کے اندر اٹھی ہے اور کل لاہور کا افسوسناک واقعہ ہوا, اس کے ساتھ ساتھ خود اسلام آباد کی صورتحال بہت تشویشناک ہے. جرائم میں بے انتہا اضافہ ہو چکا ہے. ڈاکہ زنی کی وارداتیں ہوتی ہیں, لوٹ مار کی وارداتیں ہو رہی ہیں. اسلام آباد کے اندر کچھ دن پہلے 2-4 دن پہلے ہمارا پولیس کا ایک جانباز شہید ہو گیا. یہ سارے واقعات اس چیز کی نشاندہی کرتے ہیں کہ ترجیحات جو ہیں ان ایجنسیز کی, خاص طور پہ وزارت داخلہ جس کو جرائم کی بیخکنی کرنی چاہیے, وہ شاید بیانات سازی میں مصروف ہے اور انہیں پتہ نہیں ہے کہ گرد و پیش میں کیا ہو رہا ہے. بڑی اہم پیش رفت ہے یہ, اور اس پہ بات ہونی چاہیے اور تفصیل سے ہونی چاہیے. اور جناب عالی ایک جملہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے کم و بیش 9 ماہ ہو گئے ہیں اس ہاؤس کے اندر. میں نے اس ہاؤس میں وزیر داخلہ صاحب کو آج تک نہیں دیکھا. تو یہ اگر بے نیازی کا عالم ہے اور وہ توجہ ہی نہیں دیتے اور اہمیت نہیں دیتے اس ایوان کو, تو انہیں ضرور آنا چاہیے. ٹھیک ہے جی. سرفراز بگٹی صاحب. چیئرمین, میں بھی سینیٹر رضا ربانی صاحب نے جیسے فرمایا, وزیر داخلہ صاحب کا بیان سن کے بڑا حیران اور پریشان ہوا کہ یہ ایک نیشنلسٹ آرمی کوئی 10 دن پہلے وجود میں آئی, BRA بلوچ ریپبلکن آرمی, اور UBA. BRA جس کو ہیڈ کرتے ہیں ابراہیم دک بگٹی, اور UBA جس کو ہیڈ کرتے ہیں زامران مری, جو نواب خیربش مری کے سب سے چھوٹے بیٹے ہیں. انہوں نے مرج کی اپنی دونوں جو ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں, اور بلوچ نیشنلسٹ آرمی کے نام سے ایک نئی آرمی بنائی, اور ودن 10 days انہوں نے لاہور پہ اٹیک کیا. اور ہمارے وزیر داخلہ صاحب فرماتے ہیں کہ یہ TTP نے کیا ہے. میں حیران ہوں کہ وہ خود کلیم کرتے ہیں کہ یہ ہم نے کیا ہے. اور میں ایگری کرتا ہوں سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب سے کہ آئیں اس کو ڈسکشن پہ لے کر آئیں کہ یہ جو قوم پرستی کے نام پر دہشت گردی ہے, ہم سب مل کے, ہمارا انٹلیکٹ, ہمارا میڈیا, ہماری پارلیمنٹ, ہم سب مل کے اس کو ٹیررزم کہتے ہیں. اور یہ جو قوم پرستی کے نام پر وائلنس ہے, اس کو ہم ناراض بلوچ کہتے ہیں. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے, ان کو کچھ نہ کہیے گا, یہ اور ناراض ہو جائیں گے. ان کو کچھ نہ کہیں, ان کو معصوم لوگوں کا قتل و غارت جاری رکھنے دیں, ان کو دھماکے کرنے دیں, یہ جتنے مرضی لوگ مار دیں, کیونکہ ان کی تسکین ہی تب ہوتی ہے جب یہ لوگوں کو مارتے ہیں. اور اس کے بعد اگر ہم ان کو کچھ کہہ دیں گے تو آپ لوگ کہیں گے کہ یہ اور ناراض ہے, لہٰذا ان کو کچھ نہ کہیں. شکریہ جی. سیف اللہ آبڑو صاحب.